بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. اللہ مالک کی توفیق سے یہ بات پڑھی جا رہی تھی کہ جو شخص اللہ کے ہاں کامیاب اور کامران ہونا چاہتا ہے اس کے لیے کچھ تقاضے ہیں، کچھ شروط کنڈیشنز ہیں، اور ان تقاضوں اور شروط میں سے ایک یہ ہے کہ وہ اللہ کے دین کی دعوت. اس بارے میں ہم نے کل کے سبق میں سورہ العصر اللہ کے فضل و کرم سے اس کا پڑھنا شروع کیا. اس سورت میں اللہ مالک نے قسم کھا کے بیان فرمایا، یقیناً تمام انسان یقیناً خسارے میں ڈوبے ہوئے ہیں، مگر وہ لوگ جن میں چار باتیں ہیں: ایمان لائے، نیک اعمال کیے، ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کی، اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی. اس سورت مبارکہ میں کتنی باتیں ہیں، اللہ کی توفیق سے ان میں سے سات باتیں کل کے سبق میں عرض کی گئی. ان کو دہرائے بغیر آج کے سبق میں اللہ کرے کہ میں بات کو واضح کر سکوں. آج کے سبق میں آٹھویں بات، وتواصوا بالحق. قدر مشکل بات ہے، اللہ کرے میں اچھی طرح سمجھا سکوں اور آپ اللہ کی توفیق سے سمجھ پائیں، اور سمجھنے سمجھانے میں انشاءاللہ فائدہ ہے. عربی زبان میں جتنے الفاظ ہیں، جو الفاظ ہیں مشتقات، ان کی اقسام ہیں، اور ہر قسم کی خاصیتیں جدا جدا ہیں. یہ جو قسم ہے اس کو کہتے ہیں باب تفاعل. اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کام ایک طرف سے نہیں، دونوں طرف سے ہے. ایک ہے ضربہ، ایک ہے تضاربا. ضاربا ہوتے ہوئے اس ایک نے مارا، تضارب دونوں نے مارا. بات واضح ہو رہی ہے. تقاتل دونوں نے جنگ کی، ایک کی طرف سے نہیں. تشاجر دونوں نے لڑائی کی، یعنی دونوں نے جو کر سکتے تھے کیا. اور یہاں کیا ہے؟ وتواصوا. لا الہ یا اللہ، مجھے آپ کو امت کو یہ سمجھ دے. ایک دوسرے کو وصیت کی. صرف ڈیڈ نے، ڈیڈی نے بچوں کو نہیں سمجھانا، بچوں نے بھی ڈیڈی کو سمجھانا. صرف خاوند نے بیگم کو نہیں، بیگم نے بھی خاوند کو سمجھانا ہے. بہنوں نے، بھائیوں نے. یہ سلسلہ اللہ نے ایسے رکھا ہے کہ ہر طرف سے خیر آئے. کاش کہ امت یہ بات سمجھ جائے تو شر نام کی چیز گھروں میں اللہ کے فضل و کرم سے باقی رہ جائے. ایک بابا کھپنے پہ لگا ہے، یا ایک مائی سارا زور لگا رہی ہے، باقی سارا شیطان کا کنبہ بنا ہوا ہے، تو بات بننی مشکل ہو گئی. لیکن اگر تواصی ہو، ابو بکر سمجھ آ رہی، ہر طرف سے ڈیڈ ایسے کرو، بیگم ایسے کرو، بیگم محترم ایسے کیجیے، جہاں کوئی کوتاہی ہوئی، جس کی سمجھ میں آئی وہ بول پڑا. تو اس طرح اگر صورت کسی کنبے میں، معاشرے میں آ جائے، تو کیا آپ کے گمان میں حالت بدلنے کی توقع بہت زیادہ بڑھ نہیں جاتی؟ تقاضا یہ ہے وتواصوا، کہ ایک دوسرے کو وصیت کی. آٹھویں بات اس سورہ مبارکہ میں، وتواصوا بالصبر. حق بات کہنے پر عام طور پر خفگی پیدا ہوتی ہے،
ناراضی پیدا ہوتی ہے. جس کو سمجھایا جائے وہ غصہ کرتا ہے. تھوڑے ہیں خوش نصیب جو سمجھانے پر غصہ نہیں کرتے. عام طریقہ یہ ہے. اللہ کرے بات واضح ہو جائے. میں آپ جب کسی بچے کو کسی کام سے روکتے ہیں تو وہ کام کرنا چاہتا ہے کہ نہیں؟ وہی ہے نا. تو جب روکیں گے تو ہم نے اس کی چاہت کے الٹ کام کیا. جو وہ کوئی کام نہیں کرنا چاہتا ہم کرنے کا حکم دیں گے تو ہم نے اس کی چاہت کے الٹ چلا کہ نہ چلا؟ لڑکی لڑکا اللہ کسی کے گھر میں یہ صورت نہ ہو نماز کے لیے نہیں اٹھ رہے. اب جو اٹھائے گا وہ پسندیدہ ہوگا یا ناپسند؟ خوش قسمت پسند کرتے ہیں شکریہ بابا شکریہ ماما آپ نے اٹھا لیا میری نماز بچ گئی. لیکن عام طریقہ یہ تو نہیں. کوئی بچہ بچی شریعت کی نافرمانی کرتے ہوئے فون کر رہا ہے اب جا روکے گا اس کو پسند کرے گا یا ناپسند کرے گا؟ ہاں خوش قسمت ہوگا تو کہے گا جزاک اللہ خیر آپ کے کہنے سے میں اللہ کے عذاب سے بچ گیا. لیکن وہ کہاں ہے چھوڑے. تو جب کسی کی پسند کو توڑ کر ناپسند کی طرف لایا جائے تو اس کے اندر رد عمل پیدا ہوتا ہے. جب رد عمل پیدا ہوتا ہے تو جس نے حکم دیا جس نے برائی سے روکا اس کے خلاف کچھ کرنا چاہتا ہے. تو جو تواصی کرنے والا ہے خیر کی بات کرنے والا اس کو پہلے سے کیا ہے؟ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. حق بات کی ایک دوسرے کو دعوت دینی ساتھ ساتھ یہ تلقین بھی کرنی ہے سنو اگر جس کو سمجھایا ہے جس کو نیکی کا حکم دیا جس کو روکا ہے اس کی طرف سے کوئی بے ادبی ہو گستاخی ہو تکلیف ہو تو اس پر کیا کرنا ہے؟ اللہ یہ رب کا کلام ہے. کتنی ہی دفعہ نیکی کا حکم دینے والے کسی کے غصہ کے آنے کی کسی کے غصہ میں آنے کی وجہ سے وہ کر جاتے ہیں جو پہلی برائی سے بھی بڑی برائی ہوتی ہے. بچے کو نماز کا حکم دیا اس نے کوتاہی کی اب گندی گالی شروع کر دی. یہ کوئی بات تو نہیں. گندی گالیوں کے ساتھ دین تو نہیں پھیلے گا. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. اگر تیری بات نہیں مانی گئی یا تیری شان میں توہین کی گئی تو وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. حق بات کہنا ہے تو ساتھ صبر بھی کرنا ہے. بات واضح ہو. اب پڑھیے میرے ساتھ اس سورت سے استدلال یعنی اس سورت سے دلیل کس طرح بنتی ہے. اللہ تعالی نے اس سورت میں اس بات کی خبر دی ہے کہ تمام لوگ بہت بڑے خسارے میں ہیں اور اس خسارے سے صرف وہی لوگ بچیں گے جن میں چار اوصاف ہیں. میرے ساتھ التماس ہے دہرائیے بولیے تاکہ یاد ہو جائے. نمبر ایک ایمان. نمبر دو عمل صالح. نمبر تین حق بات کی وصیت کرنا. نمبر چار صبر کی وصیت کرنا. آٹھ باتوں کے ساتھ ایک نئی بات بھی سن لیجئے اور اسی پہ آج کا سبق ختم کریں. اللہ پاک نے یہاں کیا لفظ استعمال کیا؟ وصیت کی یا نصیحت کی؟ تو وصیت تو موت کے وقت ہوتی ہے. اب آپ جی وصیت موت کے وقت ہوتی ہے تو یہاں وصیت کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا؟ توجہ کیجئے. لا الہ الا اللہ. دین کی بات اس طرح کہنی ہے. انسان جو وصیت کرتا ہے اور نصیحت کرتا ہے دونوں پر غور کیجیے.
زیادہ زور، زیادہ تاکید وصیت میں ہوتی ہے یا نصیحت میں؟ وصیت کرنے والا سمجھتا ہے زندگی کا آخری بول ہے، بیٹوں کو بیگم کو جو بات کہنی ہے اس کے بعد کہنے کا موقع نہیں، تو کہاں سے نکالتا ہے بات؟ دل کی گہرائی سے، اللہ کا کلام ہے، اس کا مقابلہ کوئی نہیں. پتہ نہیں میری بات واضح ہو رہی مانڈر صاحب پہ چودھری زاہد صاحب. دین کی بات اس طرح کہنی ہے جس طرح کے دنیا سے جانے والا مرنے والا اپنے پسمانگان کو پورے اہتمام سے، توجہ سے، خیرخواہی سے، تاکید سے سمجھا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس بارے میں جو کوتاہی ہے بہت زیادہ ہے اللہ تعالیٰ وہ معاف کر دے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ واتباعہ الی یوم الدین آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.